अस्सलाम वालेकुम सामीन, हाज़िर खिदमत है उमैर अहमद की नावल आब हयात की अगली किस्त। तुम्हें पता है तुम्हारे अंदर खुदकुशी करने की ख्वाहिश आज भी मौजूद है, बिल्कुल उसी तरह जिस तरह 17 साल पहले थी। सालार सिकंदर ने लैपटॉप पर आखिरी ईमेल का जवाब देते हुए एक गहरी सांस लेते हुए इमामा की आखिरी फटकार सुनी थी। बच्चे सो चुके थे और वो होटल की वार्डरोब खोले पता नहीं कितनी बार अपने और उसके कपड़ों को तह करके रख रही थी। कभी वार्डरोब के एक खाने में, फिर दूसरे खाने में, फिर से पहले खाने में। सालार ये सब नोटिस करने के बावजूद लैपटॉप पर ईमेल चेक करने और अपने अगले दिन के शेड्यूल को हतमी शक्ल देने में मसरूफ़ रहा। और जब वो अपने काम निपटा चुका तो इमामा की तरफ मुतवज्जो हुआ। वो परेशान थी। उसे अंदाज़ा था कि जो कुछ आज हुआ है उसके बाद उसके ज़हनी तनाव का अंदाज़ा लगाया जा सकता है। तुम ठीक कहती हो, सालार ने लैपटॉप बंद करके अपने बेड की तरफ जाते हुए कहा। वो 2 घंटे पहले होटल वापस आया था और 2 घंटे से अपना काम अब जब काम ख़त्म हो गया था तो वो इमामा की तरफ मुतवज्जो हुआ था, जो इसकी खामोशी और बेतनाई के मुजाहरे पर अब तकरीबन रूहान सी हो चुकी थी। तुम्हें पता है मुझे तुम्हारी क्यों ज़रूरत है और मैं क्यों फ़िक्रमंद रहती हूँ तुम्हारे बारे में। वो उसके अतराफ़ पर बरहम हुई थी और बेहद खफगी से हाथ में पकड़ी हुई शर्ट को तीसरी बार तह करके रखने के बजाय वार्डरोब के खाने में ठूंस दिया था। सालार के बेड की साइड की तरफ से आई थी, क्योंकि बच्चे परेशान हो जाते हैं। तुम कोई सुपरमैन नहीं हो कि तुम्हारे कमालात देख देख कर तालियाँ बजाई जाएँ, लुत्फ़अंदोज़ हो। तुम्हें कुछ होगा तो। वो बात करते करते फिर रूहान सी हो गई, बात मुकम्मल नहीं कर सकी। गहरी खामोशी के साथ उसकी बात सुनता रहा था सर झुकाकर। फिर उसके खामोश हो जाने पर उसने सर उठाकर इमामा को देखा। उसके मुकाबिल खड़ी हुई और वो बिस्तर में बैठा हुआ था, कमरे में लगी हुई लाइट्स की जर्द रोशनी में। उसकी सुर्ख आंखें, सुर्ख नाक और उसके रोते हुए चेहरे को जैसे और नुमाया कर रही थी। वो उनकी आंखों से नज़रें चुराने की कोशिश कर रहा था। ये वो चेहरा और आंखें थीं जो उसे खोजने की सलाहियत रखती थीं, बेबस करने की इजाफी खसूसियत के साथ। तुम ठीक कहती हो, जवाब पहले से मध्यम आवाज़ में आया था और वो और बरहम हुई थी। मैं मजाक नहीं कर रही हूँ। उसे लगा जैसे वो हमेशा की तरह उसे जिज कर रहा था। अगर तुमने एक बार फिर ये जुमला दोहराया तो मैं इस कमरे से चली जाऊँगी। तुम्हें मेरी हर बात अहमकाना लग रही है। यू आर राइट। वो इस बार जिज होकर झिंझलाते हुए हंस पड़ी थी। फिर उसके पास बिस्तर में बैठ गई थी। आखिरी खुतबा सुना रहे थे तो आज सारा सुनाते, अधूरी बात क्यों की। मैं उस पर तंज कर रही थी, हिम्मत नहीं पड़ी। इसीलिए तो कह रहा हूँ, तुम जो भी कहती हो वो ठीक कहती हो। पहले भी आज भी। वो ज़िंदगी में पहली बार उसके सामने एतराफ़ कर रहा था। इमाम इसका मुँह खुल देख कर रह गई। गुस्सा पहले भी था, पर जो गिला था वो एकदम गायब हो गया था। पैट्रिस एबिका की अपनी ज़िंदगी के आखिरी लम्हे तक अमन के लिए लड़ा था। वो न्यूयॉर्क की एक सड़क पर अपनी जान बचाने के लिए लड़ता रहा, उन इन्हीं ताकतों के हर कारों के साथ जिनके साथ तुम खड़े हो और जिनके साथ मिलकर तुम अफ्रीका की तकदीर बदलना चाहते हो। उसने सालार सिकंदर को वो आईना दिखाया जो उसे सिर्फ इमामा हाशिमी दिखा सकती थी। तुम समझते हो तुम्हें ये सब कुछ करने देंगे? तुम समझती हो मैं ये सब कुछ करना चाहता हूँ? उसने जवाबन उसी अंदाज में पूछा था। वो बोल नहीं सकी। सवाल अजीब था। दोनों एक दूसरे की आंखों में आंखें डाले देखते रहे। फिर इमामा ने पूछा, फिर तुम क्या करना चाहते हो? मैं अपने लिए एक बाइज़्ज़त रास्ता चाहता हूँ। अपने लिए, तुम्हारे लिए, अपने बच्चों के लिए। जिस जंजालपुरे में मैं अपने आप को और तुम लोगों को फंसा चुका हूँ उससे निकलना चाहता हूँ। लेकिन मैं एक कुएं से निकलने की कोशिश में किसी दूसरे गहरे कुएं में नहीं कूदना चाहता, जो उससे भी ज़्यादा तारीक हो। उसका चेहरा हैरानी से देख रही थी। जिस इशू पर वह बहस करना चाहती थी उस पर पहले ही घुटने टेक चुका था। लेकिन जो कुछ वो कह रहा था वो इमामा की समझ में नहीं आ रहा था। वो समझना चाहती थी। तुम क्या करना चाहते हो सलार? वो एक बार फिर पूछे बगैर नहीं रह सकी। मैं पहला इस्लामी मालियाती निज़ाम बनाना चाहता हूँ, जो सूद से पाक हो, लेकिन जो पूरी दुनिया के लिए हो, बाज़ाब्ता, काबिल अमल, जो उसकी जगह लेने की सलाहियत रखता हो। जवाब इतना गैर मुतवक्को था कि वो हैरानी से सालार सिकंदर का चेहरा देखी गई। बोल ही नहीं सकी। वो हमेशा अजीब बातें करता था और अब वो उसकी आदी हो चुकी थी। लेकिन जो वो अब कह रहा था वो अजीब तरीन था। उसकी बहुत सारी बातों पर दम बखुद हो जाया करती थी, हक्का बक्का भी। लेकिन आज अपनी खामोशी को वो किसी कैफियत का नाम देती। इमामा की समझ में नहीं आया। तुम्हें लगता है मैं नहीं कर पाऊँगा? बहुत देर तक एक दूसरे की आंखों में आंखें डाले रखने के बाद खामोशी को सालार ने तोड़ा था। उसने जैसे इमामा की कैफियत को ही अल्फाज में ढाला, बल्कि उसने अपने खदशे को भी जैसे सवाल में बदल कर इमामा के सामने पेश कर दिया था। ये सवाल लाशऊर से आया था, यकीन से नहीं, अंदेशे से उभरा था। जवाब नहीं, तसल्ली मांग रहा था। ये काम दुनिया में अगर कोई कर सकता है तो वो सिर्फ तुम कर सकते हो सालार सिकंदर। इस पर कंग होने की बारी सालार की थी। ये जवाब नहीं था, वो एतमाद था जिसकी उसे ज़रूरत थी। उसका खून बढ़ा था और शेरों के हिसाब से बढ़ा था। उसने इमामा के चेहरे से नज़रें हटा ली। उसके जवाब ने उसे तसल्ली
اور دلاسے کی وہ تھپکی دی تھی جو اس کا بوجھ ہٹا کر لے گیا تھا۔ تھینک یو، امامہ کی طرف دیکھے بغیر سر جھکائے سالار نے اسے اپنا تشکر پہنچایا تھا۔ وہ غیر متوقع جواب تھا۔ شکریہ کی ضرورت سمجھ میں نہیں آئی امامہ کو، لیکن اس کا چہرہ یوں دیکھتی رہی جیسے منتظر تھی کہ وہ کچھ اور کہے گا۔ تمہیں بہت مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا، بالآخر سالار نے کہا۔ وہ ہنس پڑی، یوں جیسے اسے کوئی عجیب بات کہی ہو۔ تم مشکلات کی بات کر رہے ہو مجھ سے سالار؟ سالار نے اسے دیکھا، انداز مذاق اڑانے والا تھا، پر سوال نہیں تھا وہ۔ زندگی میں بہت برے برے دن دیکھے ہیں میں نے۔ اس نے گہرا سانس لیا۔ لیکن وہ برے دن میری وجہ سے نہیں آئے تھے، اب شاید میری وجہ سے بھی ہیں۔ سب سے مشکل چیز یہی ہے میرے لیے کہ جو کام میں کرنے جا رہا ہوں اس کے اثرات تم پر اور بچوں تک آئیں گے۔ واحد کمزور کرنے والی شے یہی ہے مجھے۔ اپنے آپ پر آنے والی مصیبتیں تو برداشت کر لیتا ہے انسان، لیکن بیوی بچوں کو پہنچنے والی تکلیف برداشت نہیں ہوتی۔ سالار کوئی بات کرتے ہوئے وہ لمحات یاد آئے تھے جو اس نے واشنگٹن میں امامہ اور بچوں کی زندگی اور سلامتی کے لیے امید اور نا امیدی کے عالم میں گزارے تھے۔ تم یہ مت سوچو، جو کرنا چاہتے ہو وہ کرو، باقی دیکھا جائے گا۔ زندگی اس سے بدتر اور بدترین حالات تو ہو ہی نہیں سکتے جیسے میں گزار رہی ہوں، باقی سب کچھ تو سہا جا سکتا ہے۔ امامہ کو اس وقت یہ بات کرتے ہوئے اندازہ نہیں تھا کہ جن مشکلات سے سالار خوفزدہ ہے یہ مشکلات وہ نہیں ہیں جن کا وہ سوچ رہی ہے۔ وہ سمجھ رہی تھی کہ وہ صرف مالی مسائل کے حوالے سے اسے متنبہ کر رہا ہے۔ میں سونے کا چمچ منہ میں لے کر پیدا ہوئی تھی، وقت گزرتا گیا، پھر ایک وقت وہ آیا جب اپنی بنیادی ضروریات بھی پوری نہیں کر سکتی تھی، دوسروں کے سر پر محتاجی کی زندگی گزارنی پڑی۔ وہ وقت بھی گزر گیا، پھر تمہارے ساتھ گزرے پچھلے 7 سال میں دنیا کی ہر نعمت، ہر آسائش ملی، لیکن میں یہ کبھی نہیں بھولی کہ یہ وقت بھی گزر جائے گا۔ چیزوں کی اہمیت نہیں ہوتی، وہ کبھی نہ کبھی مل ہی جاتی ہیں، صرف انسان ہیں جن کا کوئی نعم البدل نہیں ہوتا، وہ نہیں ملتے۔ وہ بات کرتے ہوئے رنجیدہ ہوئی تھی۔ تو جب تک بچوں اور تم میرے پاس ہو باقی کسی چیز کی پرواہ نہیں ہے مجھے، کم زیادہ سب میں گزارا کر سکتی ہوں۔ اس نے سالار کو دیکھا، خاموشی سے اس کی بات سن رہا تھا۔ وہ اسے ہلانا نہیں چاہتا تھا یہ کہہ کر کہ وہ اور بچے بھی کبھی اس سے چھین سکتے ہیں جیسے اس سے چھین لیے گئے تھے، اور ہر آزمائش مال سے شروع ہو کر مال پر ختم نہیں ہو جاتی۔ لیکن وہ امامہ سے بھی کچھ اور کہنا نہیں چاہتا تھا۔ کم از کم آج کا تناؤ بھرا دن اسے دینے کے بعد وہ مزید کسی خدشے اور اندیشے میں مبتلا ہو کر اس کو رات کو بھی سولی پر لٹکتا نہیں دیکھنا چاہتا تھا۔ تم یہ سب کیسے کرو گے؟ کس کے ساتھ مل کر؟ امامہ نے بالآخر ذہن میں ابھرنے والا وہ سوال اسے پوچھ ہی لیا جو اس کے دماغ میں کلبلا رہا تھا۔ پتہ نہیں، جواب عجیب سی مسکراہٹ کے ساتھ آیا تھا، اور بے چارگی والی ایک کیفیت کے ساتھ بھی، اور وہ ایک بار پھر اس کا منہ دیکھی گئی۔ لیکن اسے یقین تھا سالار سکندر اپنے لاہ عمل کے بارے میں اتنا لا علم نہیں جتنا اس نے اپنے آپ کو ظاہر کیا ہے۔ یہ کہو نا تم مجھے بتانا نہیں چاہتے، بتانے کا فائدہ نہیں ہے، کم از کم اس سٹیج پر نہیں، جب ہر نقطہ صرف ایک خیال اور سوچ ہے، اس کے علاوہ اور کچھ بھی نہیں ہے، سالار نے کہا، اور بات کرتے ہوئے پہلی مرتبہ اس کی نظریں امامہ کی انگلی میں بیٹھی انگوٹھی پہ پڑی تھی جو اس نے شادی کے تحفے کے طور پہ دی تھی۔ وہ بے حد حیرانی کے عالم میں اس کی انگوٹھی کو دیکھتے ہوئے کچھ بولنا بھی بھول گیا۔ امریکہ سے واپسی آنے کے بعد، ان تمام حالات گزرنے کے بعد، آج اتنے ہفتوں بعد، وہ پہلی بار اس کے ہاتھ میں وہ انگوٹھی دیکھ رہا تھا، بلکہ اس کے جسم پر کوئی زیور دیکھ رہا تھا۔ اسے خیال تھا وہ انگوٹھی بھی اس گھر میں موجود لاکر میں پڑے ہوئے دوسرے زیورات کے ساتھ جل گئی ہوگی۔ اس آتش زدگی میں اس جگمگاتی بیش قیمت انگوٹھی کو اس کی مخروطی انگلی میں سجا دیکھ کر سالار سکندر کو ایک عجیب سی خوشی ہوئی، ناقابل بیان خوشی۔ اس نے امامہ کا ہاتھ تھام لیا۔ یہ کہاں سے آئی؟ گفتگو کا موضوع عجیب انداز میں بدلا تھا۔ امامہ ہنسی اور اس نے اس کی ہتھیلی پر اپنا ہاتھ پھیلا دیا، بڑے جتانے والے انداز میں بولی۔ حمین کی پیدائش کے بعد سالار کے واپس کانگو آنے پر امامہ کو پہلی بار اس انگوٹھی کا خیال آیا تھا۔ جب اسے بالآخر یہ پتہ چلا کہ گھر میں کچھ بھی نہیں بچا، سب کچھ جل گیا ہے، لوٹ لیا گیا ہے۔ امریکن ایمبیسی کے اسپتال میں قیام کے دوران امامہ کو یہ یاد نہیں آیا تھا کہ اس نے آخری بار وہ انگوٹھی کب اتاری تھی۔ اس نے آخری بار اپنے گلے میں پہنی ہوئی چین کب اتاری تھی، اپنے بندے کب اتارے تھے۔ اس کا خیال تھا یہ سب کام اس نے اسپتال چیک اپ کے لیے جانے سے پہلے کیا تھا، لیکن یہ صرف خیال تھا، اسے ٹھیک سے یاد نہیں تھا۔ اس کی وجہ انستھیزیا کو سمجھتی تھی جو اسے سرجری کے لیے دیا گیا تھا، لیکن جو اس کی یادداشت کو گڑبڑانے کا باعث بن رہا تھا۔ لیکن 8 سالار سکندر کے آنے سے 2 گھنٹے پہلے پاکستان کے لیے پیکنگ کرتے ہوئے اس نے اپنا ہینڈ بیگ تبدیل کرنے کے لیے اس میں سے چیزیں نکال کر ایک نئے ہینڈ بیگ میں منتقل کرنے کی کوشش کی۔ یہ وہ ہینڈ بیگ تھا جو اسپتال جانے سے پہلے اب تک اس کے زیر استعمال رہا تھا، اور کچھ دیر پہلے بازار سے ہینڈ بیگ خرید کر وہ اپنے پرانے ہینڈ بیگ کے موجود چھوٹی چھوٹی چیزیں ساری جیبیں کھنگال رہی تھی۔ انہی چھوٹی بڑی جیبوں میں سے ایک جیب کے اندر سے ایک چھوٹا سا پاؤچ نکلا تھا۔
उसे हाथ में लेते हुए चंद लम्हे के लिए अमामा की सांसें रुक गई थी। एक झमाके के साथ उसे याद आया कि उसने अपने जिस्म में मौजूद जेवर सर्जरी के लिए तैयार होते वक्त उतार कर बैग में रखे थे और फिर बैग हैडी को दे दिया था। और इस तमाम हफ्ते में इस बैग को उसने एक बार ज़रूरतन सिर्फ खोला था, लेकिन खंगाला नहीं था। शायद खंगाल लेती, लेकिन ज़िंदगी नॉर्मल कब गुजर रही थी। हाथ से पाउच टटोलते उसके दिल की धड़कन खुशी में बदली थी। उसके अंदर जेवर था, अंगूठी थी और पूरे दिन की ज़हनी अज़ियत को मिनटों में ख़त्म कर देने वाली खुशी थी। जो इस एक लम्हे में पाउच को खोलकर अपने हाथ में इस अंगूठी को लेकर उसने महसूस की थी, वो हैडी की ईमानदारी भी थी, जिसने कई दिन इस बैग को अपने पास रखने के बावजूद अमानत में किसी तरह की खयानत किए बगैर मामा को लुटा दिया था। जिसने कई दिन इस बैग को अपने पास रखने के बावजूद इसे एक इमानत की तरह खयानत किए बगैर इमामा को लुटा दिया था। वो शुक्र का एक और लम्हा था इमामा के लिए। उसे भीगती आंखों के साथ उस अंगूठी को अपने हाथ में दोबारा पहना, फिर सोने की चेन को और फिर इन कानों की बूंदों को, और ये सरप्राइज़ सालार को देने से पहले भूल गई थी। अब सालार ने उसकी इयररिंग्स और उसकी चेन तो नोटिस नहीं की थी, उसकी अंगूठी पर अटक गया था। तुमने मेरे इयररिंग्स और चेन नहीं देखी? वो अब उसे दोनों चीज़ें छूते हुए दिखा रही थी, किसी बच्चे की तरह खुशी से और जोश से, अपना खोया हुआ खिलौना वापस और गैर मुतवक्को तौर पर मिल जाने पर। सालार ने मुस्कुराते हुए इन चीज़ों को देखा, फिर इमामा ने यकदम सब कुछ भूल भाल कर जगमगा उठने वाले चेहरे पर नज़र डाली। तीनों चीज़ों को देखते हुए उसके जहन में ख्याल आया था, वो चेन डॉक्टर सिफ्त अली की दी हुई थी, वो इयररिंग्स इमामा को शादी के तोहफे में उसके सास ससुर ने दिए थे, वो अंगूठी जो उसने दी थी वो सिकंदर सलार की तरफ से जायदाद में मिलने वाले प्लाट को बेच कर दी थी। इन तीन चीज़ों में से कोई भी चीज़ सूद और हराम के पैसे से नहीं खरीदी गई थी। वो सलार की तरफ से मिलने वाला वाहिद जेवर था जो उसकी अपनी आमदनी से नहीं खरीदा गया था। वो जेवर वापस आ गया था। तुम क्या सोच रहे हो? इमामा ने उसे मुखातिब किया। उसका हाथ पकड़े उसकी अंगूठी को उसके हाथ से छूते हुए जैसे चौंका अपनी किसी गहरी सोच से। कुछ हक़ाइक़ उनका इदराक ऐसा शर्मसार और नादम करने वाला होता है कि इंसान चाहते हुए भी किसी के सामने दोहरा नहीं सकता। वो इस वक्त एक बार फिर उसी लम्हे से गुजरा था। कुछ नहीं, ऐसे ही कुछ ख्याल आया था। सालार गहरा सांस लेकर बात टाल गया था। इस अंगूठी की कीमत क्या है? पता नहीं। इमामा को एकदम उसकी कीमत पूछने का ख्याल क्यों आया था? ये अनमोल है क्योंकि तुम्हारे हाथ में है। सालार ने उसका हाथ चूमा और वही जवाब दिया जो पहले भी कई मरतबा उसे मिल चुका था, लेकिन ये खराज तहसीन उसे हमेशा नया लगता था, हमेशा ही अच्छा लगता था। ये वो सालार सिकंदर नहीं था जो इमामा हाशिम को समझ नहीं पाता। उसे इमामा की दिलजोई करने नहीं आती थी। ज़िंदगी के इतने साल साथ गुजारने के बावजूद वो एक दूसरे को अच्छी तरह जान तो चुके थे। कम अज़ कम सिकंदर उस्मान के घर आने वाला वो मेहमान गैर मुतवक्को नहीं था, नाकाबिल यकीन था। उनके घर कई बार गए, हमसाये के तौर पे, मसालियत के लिए, ताज़ियत के लिए, लेकिन हाशिम मुबिन ज़िंदगी में कभी उनके घर नहीं आए थे। आज वो आ गए थे तो उन्हें यकीन नहीं आ रहा था। अब उनके पड़ोस में नहीं रहते थे, वो घर छोड़कर जा चुके थे। इस घर में अब कोई और रहता था। घर बिकने की खबर पर सालार ने बेहद कोशिश की थी कि सामने आए बगैर दरपर्दा किसी को बीच में रखकर वो घर ख़रीद पाता। वो नाकाम रहा था। हाशिम मुबिन के बेटे अब बहुत ताकतवर थे और हाशिम मुबिन बहुत कमज़ोर पड़ चुके थे। उनके दिल में फ़ैसले की ख्वाहिश थी, हाथ में ताकत नहीं थी। जिस प्रॉपर्टी डीलर के ज़रिए सालार सिकंदर उनसे रब्ता कर रहा था, वो भी अपनी कोशिशों में कामयाब नहीं हुए थे। वो घर टुकड़े टुकड़े होकर बिका था, क्योंकि वो बहुत बड़ा था। 8 कनाल का वो घर 3 हिस्सों में बढ़कर बिका था, और इसके बावजूद भी उस पर कुछ केसेस थे जो इमामा की बहनों के हिस्से के हवाले से थे। सिकंदर उस्मान ने सालार की सारी कोशिशों पर पानी फेर दिया था। वो इस हक़ में नहीं थे कि वो मुतनाज़ा जायदाद ख़रीदी जाती, ख़ास तौर पे इसलिए क्योंकि वो मामा के वालिदैन की थी। वो दोनों फैमिलीज़ के दरमियान तनाज़ात थे। सालार खुद पसे पर्दा रहकर किसी के ज़रिए मकान खरीदो फरोख्त करना के वो सख्त खिलाफ थे, ख़ास तौर पे उस वक्त जबकि सालार के पास इतना बड़ा मकान ख़रीदने के वसाइल भी नहीं थे। वो कर्ज़ और उधार लिए बगैर ऐसी कोई ख़रीदो फरोख्त नहीं कर सकता था, और सिकंदर उस्मान ने सारी ज़िंदगी में कभी भी कर्ज़ और उधार के पैसों पे अयाशियाँ और अल्ले तल्ले करने के हक़ में नहीं थे। अब वो एक लंबे अरसे बाद जिस हाशिम मुबीन को अपने सामने देख रहे थे, वो उस रौनियत तमकियत का साया था जो कभी उसके हमसाये में रहते थे, जो उनसे बात तक करने के रवादार नहीं होते थे। चेहरे पर झुर्रियों का जाल लिए, जर्द रंगत, कमर में खम के साथ जो ज़ईफ़ आदमी उनके सामने बैठा था, वो पहली नज़र में इन्हें पहचान ही नहीं पाया। उनकी समझ में नहीं आ रहा था कि उनके साथ क्या रवैया रखें। आखिर क्या शय थी जो इन्हें यहाँ खींच लाई थी? मुझे इमामा से बात करनी है और मिलना है। चंद ही लम्हों बाद हाशिम मुबीन ने उनसे कहा था। वो यहाँ नहीं है। सालार सिकंदर उस्मान ने बड़े मुहतात अंदाज में उन्हें बताया था। मैं जानता हूँ कांगो में है, मैं वहाँ का नंबर लेना चाहता हूँ, वहाँ के हालात ख़राब हैं। वो ठीक है, उन्होंने रुक रुक कर जवाब दिया।
لیکن ایک ہی سانس میں ساری بات نہیں کہی۔ سکندر کی سمجھ میں نہیں آیا کہ وہ کیا کریں۔ ہاں، وہ سالار اور بچے ٹھیک ہیں۔ اگر وہ تشویش میں یہاں آئے تھے تو سکندر عثمان نے ان کی تشویش دور کر دی تھی۔ وہ فون نمبر کا مطالبہ گول کر گئے تھے۔ میں اس سے بات کرنا چاہتا ہوں، ایک بار اسے ملنا چاہتا ہوں۔ ہاشم مبین اپنا مطالبہ نہیں بھولے تھے۔ میں امام سے پوچھے بغیر اس کا نمبر یا ایڈریس آپ کو نہیں دے سکتا۔ سکندر عثمان نے کوئی تمید نہیں باندھی تھی۔ میں اسے کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا، انہوں نے تھکے ہوئے لہجے میں جواب دیا۔ آپ اسے بہت زیادہ نقصان پہلے ہی پہنچا چکے ہیں، سکندر عثمان نے ترکی بر ترکی جواب دیا۔ اور اپنی زندگی میں وہ سیٹ ہے، اپنے بچوں کے ساتھ خوش ہے، بے حد مطمئن زندگی گزار رہی ہے۔ آپ کیوں ایک بار اسے پھر ڈسٹرب کرنا چاہتے ہیں؟ آپ کی بیٹی نے پہلے ہی آپ کی وجہ سے بہت تکلیف اٹھا لی ہے، اب اسے چھوڑ دیں، بخش دیں۔ ہاشم مبین کے چہرے کی جھریاں یکدم بڑھ گئی، پھر انہوں نے مدھم آواز میں کہا، میں جانتا ہوں، مجھے احساس ہے۔ سکندر بول نہیں سکے۔ ان کے منہ سے یہ جملہ سننے کی توقع نہیں کر رہے تھے۔ بس ایک آخری بار ملنا چاہتا ہوں اس سے، اس کی ایک امانت ہے، وہ دینی ہے مجھے، اس سے معافی مانگنی ہے۔ آپ مجھے اپنا فون نمبر اور ایڈریس دے دیں، میں اس سے بات کروں گا، پھر وہ آپ سے رابطہ کر لے گی۔ آپ کہاں رہتے ہیں؟ ایک اولڈ ہوم میں۔ سکندر چپ رہ گئے۔ ہاشم مبین اٹھ کھڑے ہوئے۔ اماموں کو بتا دیں میں نے اسلام قبول کر لیا ہے، پھر وہ مجھ سے ضرور۔ اپنی نشست سے کھڑے ہوئے سکندر عثمان ان کے اس جملے پر دم بخود رہ گئے۔ کانگو کا بحران، اس سے پہلے ہونے والے واقعات CIA کے لیے سالار سکندر کو اس لسٹ میں ڈالنے کا باعث بنا تھا، جن پر باقاعدہ نظر رکھی جانی تھی۔ وہ افریقہ میں اب ان کا کی فگر سب سے اہم کارندہ تھا، ان کے لیے کام کر رہا تھا، لیکن ان کا ساتھی نہیں تھا، ان کے پیرول پر بھی نہیں تھا۔ وہ پہلی بار ایک عجیب و غریب کام میں حصہ دار بنے تھے، شیڈو ورک پارٹنر۔ دونوں ایک دوسرے سے بھی CIA سالار سکندر کی سیکیورٹی اور افریقہ میں ورلڈ بینک کے پروجیکٹس کو کامیاب بنانے کی ذمہ دار تھی، اور وہ اس رول کو بخوبی سر انجام دے رہی تھی۔ سالار سکندر ورلڈ بینک، امریکی حکومت اور CIA کے لیے نعمت متبرکہ ثابت ہوا تھا۔ اس نے کانگو اور افریقہ میں ایک بہت نازک صورتحال میں ان سب کو ایک شرمناک، خطرناک صورتحال سے نکالا تھا، اور بے حد خوبی اور مہارت سے۔ اس تقریر میں اپنے ہی ادارے کی اور سامراجی قوتوں پہ کی جانے والی تنقید کسی کو بری نہیں لگی تھی۔ اگر صورتحال کنٹرول میں آ جاتی تو وہ اس سے زیادہ گالیاں کھانے پر تیار تھے، لیکن اگر کوئی چیز سالار سکندر کی تقریر میں انہیں قابل اعتراض لگی تھی تو وہ اپنے مذہب اور پیغمبر کا حوالہ تھا۔ اس نے دین کو آدمیت اور انسانیت کے سیکولر لبادے میں ملفوف کر کے پیش نہیں کیا تھا، اس نے اپنے دین اور اپنے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے آخری خطبے کا ذکر کیا تھا۔ سالار سکندر ہمیشہ ایک لبرل سوچ رکھنے والا مسلمان سمجھا جاتا تھا۔ بیٹھے بٹھائے اس کی ایک پبلک سپیچ میں چھلکنے والی مذہبی انتہا پسندی ورلڈ بینک کے ساتھ ساتھ امریکی حکومت اور CIA کو بھی قابل اعتراض لگی تھی۔ وہ افریقہ میں بے شک ان سب کے لیے سب سے زیادہ اہم تھا، لیکن کوئی اہم ترین شخص بھی اسلامی سوچ کا پرچار کرنے کے لیے ورلڈ بینک کا عہدہ استعمال نہیں کر سکتا۔ نارمل حالات ہوتے تو سالار سکندر سے استعفے کے بے حد مضبوط وجوہ کی بنیاد پر مطالبہ کرتے، لیکن یہ نارمل حالات نہیں تھے۔ ورلڈ بینک کے ساتھ امریکی حکومت اور CIA نے بھی سالار سکندر کی اس تقریر سے نظریں چرا کر بظاہر اس کی پردہ پوشی کی تھی، لیکن در پردہ میڈیا میں اپنے صحافیوں کے ذریعے سالار سکندر کو اس تقریر میں مذہبی حوالے سے شدید تنقید کا نشانہ بنایا گیا تھا۔ یہ سلسلہ براہ راست کوریج کے فوراً بعد ہی شروع کر دیا گیا تھا۔ امریکہ اور CIA کو کانگو اور افریقہ میں ہرکارہ چاہیے تھا، مسیحا اور لیڈر نہیں۔ وہ ہر شخص کو اس کی اوقات میں رکھنا جانتے تھے، اور اب اس پالیسی پہ عمل کر رہے تھے۔ چینلز پر سالار سکندر کی اس تقریر کو موضوع بحث لاتے ہوئے انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے آخری خطبے کی بہت سارے دوسرے پوائنٹس کو بھی زیر بحث لانا شروع کر دیا تھا۔ ایک نئی چیخ و پکار سالار سکندر کی مذہبی شناخت، مذہبی عقائد اور اعمال کے حوالے سے شروع ہو گئی تھی، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے آخری خطبے کا ایک بنیادی حصہ سود کے خلاف ان کے احکامات بھی تھے، جنہیں مغربی میڈیا نے بہت نمایاں انداز میں پیش کیا تھا، کیونکہ وہ انہیں مغربی نظام معیشت کی بنیادوں کو چیلنج کرنے والی سوچ اور فلسفی لگی تھی۔ وہ یہ بات اللہ نہیں کہہ پا رہے تھے کہ وہ مغربی نہیں، یہودی نظام معیشت کو چیلنج کرنے والی فلسفی تھی۔ سالار سکندر کے خلاف مغربی میڈیا میں اٹھنے والے یہ طوفان اسے افریقہ میں اور مشہور کر رہا تھا، اور سالار سکندر نے مغربی میڈیا پر اپنی اس تقریر کے حوالے سے کوئی وضاحتیں، کوئی صفائیاں اور معذرتیں پیش نہیں کی تھیں۔ اس کے آفس کا خیال تھا کہ اس تقریر کے اقتباسات کو کچھ ہلکا کر کے نئے سیاق و سباق کے ساتھ پیش کیا جائے۔ سالار نے کسی بہانے معذرت، وضاحت اور سیاق و سباق کو اپنی اس تقریر کے لیے پیش کرنے سے انکار کر دیا تھا۔ اس کے آفس نے 2 دن بعد ایک سطری بیان جاری کیا تھا کہ سالار سکندر اپنی اس تقریر کے ہر جملے اور لفظ پر یقین رکھتے ہیں، اس کی ذمہ داری لیتے ہیں اور مکمل طور پہ قبول کرتے ہیں۔ یہ جیسے اس میڈیا کے منہ پہ مارے جانے والا تماچا تھا، جو اس کی طرف سے تنقید کے بعد وضاحتی بیان اور معذرت کا منتظر تھا۔ وہ ورلڈ بینک کا پہلا بنیاد پرست نائب صدر قرار دیا گیا تھا۔ CIA کو سالار سکندر کو مانیٹر کرتے ہوئے یہ اندازہ ہو گیا تھا
کہ وہ کسی اسلامی مالیاتی نظام کو قائم کرنے کی بات کر رہا ہے جو سود سے پاک ہونا۔ ان کے لیے یہ پریشان کن بات نہیں تھی۔ سالار سکندر ورلڈ بینک کے ساتھ منسلک رہتے ہوئے عملی طور پر ایسا کوئی کام نہیں کر سکتا تھا